خون خاک مگر نبی انوار سے نسبت جیدی نسبت ہاں کھڑا کر کچھ ہی کہے گا کہ میں کچھ بھی نہیں سرکار سے نسبت میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت بولو میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت بولو میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت بولو میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت بولو میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت اس پار کا باسی ہو اس پار سے نسبت ممتاز قادری نال کنوں پیار ہے کئیاں نے اج ویکھن لگ گئے نے پتہ نہیں کیڑے بندے دا نال لے آئے کہ غازی صاحب کون سن اور واقعی کئی بندے ایسے ہیں جنہاں نوں پتہ ہی نہیں کہ غازی ممتاز قادری جیسی عظیم ہستی کون سی تے جے کسے دے ہتھاں تے ہتھ کڑی لگی ہوئی میاں صاحب شمس صاحب نقیب محفل بیٹھے نے کوئی سمجھے میں تے بار بار نہیں ہتھ کھڑا کر سکدا میرے ہتھاں تے ہتھ کڑی لگی ہے میں کیویں کھڑے کر سکنا ہتھ لیکن میرے غازی ممتاز قادری ਖੱਤਾਂ ਤੇ ਖੱਤ ਖੜੀ ਵੀ ਲੱਗੀ ਸੀ ਫੇਰ ਵੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਚਾਹਨੇ ਵਾਲੋ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਨਾ ਉਹਨੇ ਬਸ ਜਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੇਰੀ ਅਗਰ ਜਾਨ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਆਕਾ ਦੀ ਨਮੂਸੇ ਰਿਸਾਲਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਨਿਕਲੇ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰ ਕੁਚੀ ਕਹੇਗਾ ਨਾਮੂਸੇ ਰਿਸਾਲਤ ਪੈ ਹਮ ਜਾਨ ਵੀ ਲੁਟਾ ਦੇਗੇ لٹا دے سارے بولو ہم جا بھی لٹا دے گے نام سے رسالت ہم جا بھی لٹا دے سارے بولو ہم جا بھی لٹا دے گے سارے بولو ہم جا بھی لٹا دے گے کون کون جاندا جان لٹانا چاہندا ہاتھ کھڑا کر کچھ ہی کہنا ہم جا بھی لٹا دے گے خوب عمر جیسے خوب
وقت عمر جائے سے وفادار سے نسبت ہے ابو وقت عمر جائے سے وفادار سے نسبت ہے عمر جائے سے عمر جائے سے وفادار سے نسبت ہے بھوبت عمر جائے سے وفادار سے نسبت ہے نہیں کے بازار سے نسبت ہے میں سستا نہیں کے بازار سے نسبت ہے میں سستا نہیں کے بازار سے نسبت ہے میں سستا نہیں کے بازار سے نسبت ہے وفائیں گٹی میں وفائیں گٹی میں وفائیں بولو گٹی میں وفائیں نسبت کہ میری بات بن گئی ہے سونے میری بات بن گئی ہے سونے میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے میری بات بن گئی ہے سونے میری بات جی دی گل بن گئی ہاتھ کھڑا کر کے کرتے بات بن گئی ہے سونے میری بات بن گئی ہے سونے میری بات بن گئی ہے سونے میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے رمضان شریف بالکل کھولے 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 جڑا ہجے بھی نہیں بولیا بولیا وہ بولن لگا بولن لگا کہ تیرے شہر میں میں آؤں تیرے شہر میں میں آؤں سن تیرے شہر میں میں آؤں جنہیں جانا مدینے ہاتھ کھڑا کرنا اونچی ذرا میں آؤں سن تیرے شہر میں میں آؤں سن تیرے شہر میں میں آؤں آقا جی تیری نعت پڑھتے پڑھتے تیرے شہر میں میں آؤں سن تیرے شہر میں میں آؤں سن تیرے شہر میں میں آؤں تیری نعت پڑھتے
पढ़ते आका जी तेरी नात पढ़ते पढ़ते तेरे शहर में मैं आओ सुन तेरे शहर में मैं आओ तेरी नात पढ़ते पढ़ते किसी चीज की तलब के ना किया चोली मेरे आका पर्दे ने वो शुक्राना भी अदा करता है। शायर कहंदा है किसी चीज की तलब है ना ही आरजू है कोई किसी चीज की तलब ना ही आरजू है कोई कि तूने इतना भर दिया है सोने सोने इतना भर दिया है सोने सोने इतना भर दिया है कशकोल भरते भरते आकाजी कशकोल भरते भरते तूने इतना भर दिया है सोने सोने इतना भर दिया है सोने तूने इतना भर दिया है सोने तूने इतना भर दिया है कशकोल